अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूअर्स एंड माय डियर स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जी क्लास 11 2025 की जो न्यू बुक्स आई हुई हैं उस हवाले से चैप्टर नंबर है 7। हमने इसकी करनी है ट्रांसलेशन, क्योंकि हमने कहा था इसको हम ट्रांसलेशन को दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे, क्योंकि ट्रांसलेशन थोड़ी सी क्रिटिकल थी। चैप्टर तो छोटा था लेकिन ट्रांसलेशन थोड़ी सी क्रिटिकल थी, तो जिसको समझने के लिए हमने कहा था कि इसको हमने क्या करना है, दो हिस्सों में डिवाइड करना है। तो पहले हिस्से में 3 पैराग्राफ्स थे और अगले हिस्से में अब हम अगले 4 पैराग्राफ, क्योंकि टोटल इसके 7 ही पैराग्राफ हैं। तो टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं कि वी आर सपोज टू बी क्लासलेस सोसाइटी। हम जो है ना, हमें एक बराबरी वाला माशरा होना चाहिए, हमें एक बराबरी वाला माशरा होना चाहिए, बट वी आर नॉट, लेकिन हम नहीं हैं। क्लासलेस का मतलब होता है बराबरी वाला। वी डोंट रिकॉग्नाइज, वी डोंट रिकॉग्नाइज, हम नहीं पहचानते। टाइटल्ड नोबिलिटी, टाइटल्ड नोबिलिटी, कि हम खानदानी या बादशाही अलकाबात को नहीं मानते। रिकॉग्नाइज नहीं मानना, टाइटल अलकाबात। नोबिलिटी का मतलब होता है खानदानी या बादशाही। हम खानदानी या बादशाही अलकाबात को नहीं मानते। वी आर सॉरी वी रिफ्यूज टू एक्नॉलेज, वी रिफ्यूज टू एक्नॉलेज, हम मानने से इनकार करते हैं, हम मानने से इनकार करते हैं या हम तस्लीम नहीं करते। डायनास्टिक प्रिविलेज, डायनास्टिक प्रिविलेज यानी कि डायनास्टिक का मतलब होता है खानदानी, प्रिविलेज का मतलब होता है मराआत। हम खानदानी मराआत को तस्लीम नहीं करते, हम खानदानी मराआत को तस्लीम नहीं करते। बट वी सर्टेनली, लेकिन हम लाजमी, सेपरेट, अलग करते हैं, ये अलग होते हैं। द वैल्यूड फ्रॉम दी वैल्यूलेस, मगर हम ज़रूर कीमती और बेकीमत लोगों में फ़र्क करते हैं, या हम उनको अलग करते हैं, मगर हम ज़रूर कीमती और बेकीमत लोगों में फ़र्क करते हैं। एंड इट हैज़ अ लॉट टू डू विद जॉब्स, और इसका मुलाजमत के साथ कुछ ना कुछ ताल्लुक़ है। एंड द इम्पोर्टेंस, और अहमियत है। और प्रेस्टाइज वी अटैच टू देम, और इसका ताल्लुक़ उन नौकरियों से है जिन्हें हम अहम या बाइज़्ज़त समझते हैं। प्रेस्टाइज का मतलब होता है बाइज़्ज़त समझना, ऐसे वी अटैच टू देम, जिनसे हम जुड़ जाते हैं, और इसका ताल्लुक़ उन नौकरियों से है जिन्हें हम अहम समझते हैं। और इसके बाद पैराग्राफ नंबर 5, इट इज नो यूज आर्ग्यूइंग, इट इज नो यूज आर्ग्यूइंग, ये बहस करना बेकार है। आर्ग्यूइंग मानी बहस करना। वेदर एनी ऑफ दिस करेक्ट और प्रॉपर, वेदर एनी ऑफ दिस करेक्ट और प्रॉपर, ये बहस करना बेकार है कि ये सब दुरुस्त है या नहीं, यानी माशरे का जो तरीका है वो सही या गलत, इस पर बहस करना फायदा नहीं है। रैशनली इट इज सिली, अकली लिहाज से, रैशनली मानी अकली लिहाज से देखा जाए तो ये बेवकूफ़ी है। सिली मानी बेवकूफ़ी, अकली लिहाज से या ज़हनी लिहाज से सोचा जाए, देखा जाए तो ये बेवकूफ़ी है। दैट्स आवर सिस्टम, ये हमारा निज़ाम है। दैट्स आवर सिस्टम, लेकिन ये हमारा निज़ाम है। हाउएवर, ताहम, एंड वी शुड नॉट ओनली कीप इट इन माइंड, और हमें सिर्फ इसे याद नहीं रखना, और हमें सिर्फ इसे जहन में नहीं रखना। वी शुड टीच आवर चिल्ड्रन, हमें अपने बच्चों को सिखाना है कि हाउ इट वर्क्स, कि ये कैसे काम सकता है। लेकिन ये हमारा सिस्टम है और हमें सिर्फ याद नहीं रखना बल्कि बच्चों को भी सिखाना चाहिए कि ये कैसे चलता है, बच्चों को भी सिखाना चाहिए कि ये कैसे चलता है। इट इज परफेक्टली, मुकम्मल तौर पर। स्वेल टू वांट, स्वेल टू वांट, स्वेल का मतलब होता है, समझ लें, उगलना। टू वांट चाहना, टू ग्रो अप बढ़ना, टू बी आ क्या कहते हैं जी, काउबॉय, काउबॉय और अ नर्स, काउबॉय और अ नर्स। लेकिन क्या है जी, ये बिल्कुल अच्छा है अगर कोई बड़ा होकर कारोबारी या नर्स बनना चाहे। काउबॉय का मतलब क्या होता है, कारोबारी। ये बिल्कुल अच्छा है, इट इज परफेक्टली स्वेल, स्वेल मानी अच्छा होना। ये
بالکل اچھا ہے اگر کوئی بڑا ہو کر کاروباری یا نرس بننا چاہے تو kids should know بچوں کو پتہ ہونا چاہیے however تاہم that quite apart from earnings potential بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ آمدنی سے ہٹ کر بھی the cattle breeder یعنی کہ مویشی پالنے والا is much more respected کہ اس کی بھی زیادہ عزت ہے than the hired hand یعنی کہ جو مزدور ہو مزدور سے بھی اس کی زیادہ the doctor gets a lot more respect and privilege than the nurse تو کیا ہے لیکن بچوں کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ آمدنی سے زیادہ ہٹ کر بھی مویشی پالنے والے کو مزدور سے زیادہ عزت ملتی ہے the doctor gets a lot more respect privilege than the nurse ڈاکٹر کو نرس کے مقابلے میں بہت زیادہ عزت اور سہولتیں ملتی ہیں اینڈ پریویلیج مانی سہولتیں I think مجھے لگتا ہے یا میرا خیال ہے some anthropologist یعنی کہ انسانیت کے ماہر اینتھروپولوجسٹ مانی انسانیت کے ماہر ought to study وہ کیا کر سکتے ہیں اپنا مطالعہ کر سکتے ہیں our uncatalogued system of awarding respect and difference to each other based on jobs we hold دیکھیں جی uncatalogued کا مطلب ہوتا ہے غیر سرکاری uncatalogued غیر سرکاری ہو گیا سسٹم نظام کہتے ہیں awarding respect تو اس کا ہو گیا عزت کی بنیاد پر تو اس کا کچھ ہوگا میرا خیال ہے کہ میں کسی انسانیت کے ماہر کو چاہیے کہ وہ ہمارے اس غیر سرکاری سسٹم کا مطالعہ کرے یعنی کہ کیا کرے مطالعہ کرے کہ جس میں ہم نوکریوں کی بنیاد پر ایک دوسرے کو عزت دیتے ہیں awarding respect difference یعنی کہ each other based بنیاد پر کہ ہم ایک دوسرے کو کیا کہتے ہیں نوکریوں کی بنیاد پر عزت دیتے ہیں where does a vice president product planning fit in یعنی کہ پروڈکٹ پلاننگ کا نائب صدر کہاں فٹ ہوتا ہے پروڈکٹ پلاننگ کا نائب صدر کہاں کیا ہوتا ہے فٹ ہوتا ہے پلاننگ منصوبہ بندی کو ویسے کہتے ہیں is that better than vice president کیا یہ نائب صدر سے is that better than a vice president کیا یہ نائب صدر سے بہتر ہے کیا یعنی کہ کیا یہ عوام کی نظر میں یعنی کہ sales in the public consciousness or unconsciousness کیا یہ عوام کی نظر میں سیلز کے نائب صدر سے بہتر ہے یا پھر کیا ہے جی یا ہمیں خود بھی معلوم نہیں رائٹرز ارن ڈڈلی لکھاری بہت کم کماتے ہیں ڈڈلی ڈاٹ یعنی کہ بہت ہی کم رائٹرز ارن ڈڈلی ڈاٹ لکھاری جو ہے نا بہت کم کماتے ہیں بٹ آئی سسپیکٹ لیکن میرا خیال ہے they are held in higher esteem then wealthy rock musicians مانی جادوگر کو کہتے ہیں اپنا موسیقار کو کہتے ہیں musicians تو لکھاری بہت کم کماتے ہیں لیکن میرا خیال ہے کہ لوگ انہیں امیر موسیقاروں سے زیادہ عزت دیتے ہیں راک میوزیشنز امیر مطلب ہے کہ wealthy rock musicians امیر موسیقار that is if everybody older than 40 gets to vote that in یعنی کہ اگر 40 سال سے بڑے لوگوں کو ووٹ ڈالنے دیا جائے یعنی کہ یہ طنزیہ انداز ہے کہ بڑی عمر کے لوگ لکھاریوں کو اہم سمجھتے ہیں
اب اس کے بعد ہمارا کچھ آخری پیراگراف بچتا ہے. ہاؤ ڈو وی ڈیسائڈ, ہم کیسے فیصلہ کرتے ہیں. وچ جابز ہیو گریٹ ویلیو, کہ کس نوکری کی اہمیت زیادہ ہے. اینڈ دیئر فور, لہٰذا دا جاب ہولڈرز آر ونڈرفل پیپل, کہ جو ملازمت والے لوگ ہیں وہ بہت ہی اعلیٰ ہیں. ہم کیسے طے کرتے ہیں یا ہم کیسے فیصلہ کرتے ہیں کون سی نوکریاں زیادہ قیمتی ہیں اور ان کو کرنے والے بہت اعلیٰ لوگ ہیں, اعلیٰ ظرف لوگ ہیں. وائی از سم ون ہو بیلڈز, کیا ہے جی, شاپنگ سینٹرز کالڈ این انٹرپرینیور. کیوں جو ہے نا کسی بھی کیا ہے جی شاپنگ سینٹر کو ہم کیا شاپنگ سینٹر بنانے والے کو کاروباری کہا جاتا ہے. while someone who builds freeways is called a contractor, تو جو سڑکیں بناتا ہے یعنی کہ فری ویز بنی سڑکیں جو بناتا ہے اس کو ٹھیکیدار کہتے ہیں. یعنی کہ جو شاپنگ سینٹر بناتے ہیں اسے کاروباری کہا جاتا ہے اور جو سڑکیں بناتے ہیں اسے ٹھیکیدار کیوں کہا جاتا ہے. یہ ایک سوال ہے کہ جو شاپنگ سینٹر بناتا ہے اسے کاروباری اور جو سڑکیں بناتا ہے اسے ٹھیکیدار کیوں کہا جاتا ہے. I have no answer to any of this, تو یعنی کہ میرے پاس ایسے سوالوں کا کوئی جواب نہیں ہے, میرے پاس ایسے سوالوں کا کوئی جواب نہیں ہے. بٹ وی مائٹ تھنک, لیکن ہم سوچ سکتے ہیں, لیکن ہم اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں. اباؤٹ دی فینومینا, اس عمل, فینومینا مانی عمل. the next time we are tempted کا مطلب ہوتا ہے ترغیب دینا, اکسانا. to fawn over some stranger because we find, stranger اجنبیوں کو کہتے ہیں. we find out happens, یعنی کہ کیا کہتے ہیں, میرے پاس ان سوالوں کا کوئی جواب نہیں, لیکن جب بھی ہم کسی اجنبی پر مر مٹنے لگتے ہیں یعنی کہ ہم اس سے اوپر کیا کرتے ہیں جی, محبت کرتے ہیں, تو ہمیں اس پر ضرور غور کرنا چاہیے. because we find out happens, because we find out happens, صرف اس لیے happens to be a judge, صرف اس لیے کہ وہ جج نکلا, صرف اس لیے کہ وہ, کیونکہ صرف ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ جج نکلے. we find out کہ ہمیں پتہ چلے, he happens to be a judge کہ وہ جج ہے. اور the next time, اور اگلے ہی وقت یا لمحے, we catch ourselves discounting the personal worth of the garbage collector, یعنی کہ یا جب ہم کسی خاکروب کی ذاتی اہمیت کو کم سمجھ رہے ہوتے ہیں. خاکروب, گاربیج کلیکٹر یعنی کہ کچرا اٹھانے والا جس کو ہم خاکروچ کہتے ہیں, یعنی کہ ہم کیا کہتے ہیں, صرف اس لیے کہ وہ جج نکلے یا جب ہم کسی خاکروب کی ذاتی اہمیت کو کم سمجھ رہے ہوں. تو یہ تھا اس چیپٹر کا بقیہ حصہ. اگر یہ ویڈیو آپ کو فروٹفل لگی ہے تو میری ہی سپورٹ کے لیے کیا ہے جی, اپنا اس ویڈیو کو چینل کو سبسکرائب کر لیں, ویڈیو کو لائک کمنٹ اور شیئر لازمی کریں. اگلی ویڈیو جو ہوگی نا اس کے آنسر دی کوشچن پر ہوگی.